इधर रूह की हर तह में समूलूं तुझको, ऐ हवा तूने तो सरकार को देखा होगा। और गुलाबो अंबरो मिश्के खुतन मिले न मिले, गुलाबो अंबरो मिश्के खुतन मिले न मिले, तेरे पसीने के सदक़े चमन मिले न मिले। और खुदा के वास्ते तैबा में छोड़ दो मुझको, खुदा के वास्ते तैबा में छोड़ दो मुझको, न छूटेगा मुझे तैबा वतन मिले न मिले। काले रंग के काले अमाल उम्मत के छुप जाएं, इसीलिए आका ने चुनी है काली कमली अपनी। गर खामोश रहूं मैं तो तू ही सब कुछ है, जो कुछ कहा तो तेरा हुस्न हो गया महदूद। आइए हम और आप मिलकर बारगाह रिसालत व आली रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दिल की गहराइयों के साथ बावाज़ बुलंद हदीय दरूद पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दरूद पाक की बेशुमार फ़ज़ाइल व मनाक़िब हैं, बारहा आपके सामने बयान किए जाते हैं। जो कोई ज़ाकिर दरूद हो जाता है असल में वो रब से करीब हो जाता है, और अल्लाह ताला जिन बंदों को बख्शने का इरादा फरमाते हैं उसको दरूद की तौफ़ीक़ों से सरफराज फरमा देते हैं। लिहाजा बावाज़ बुलंद एक मरतबा दरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अभी अभी जिस आये करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल हुआ, अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पर अपने कलाम में इरशाद फरमा रहे हैं, इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की जैसा कि करने का हक है, उसकी फरमाबरदारी करो। अल्लाह की इताअत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत ही है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पे अमल करना ये अल्लाह की इताअत में से है, अल्लाह की फरमाबरदारी में से है। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात पर जो कोई अमल करता है तो उसके लिए मुबारकबाद भी है कि अल्लाह ताला उससे राज़ी हो जाते हैं, और अल्लाह ताला अपने उस बंदे को इनाम से सरफराज फरमाते हैं। तो अल्लाह के इनाम अगर लूटने हैं तो आपको इताअत करनी पड़ेगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर गामज़न होकर, तो फिर कामयाबी व कामरानी है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो हम खसारे में, हम नुकसान में हैं। हम जिंदगी दुनिया के अंदर गुजार रहे हैं और आंख मूंछ कर गुजार रहे हैं, अपने नफ्स की खातिर हम जिंदगी गुजार रहे हैं। नफ्स परस्ती हमारी बामे उरूज पर है, हमारा दिल जो बोलता है हम वो करते हैं, हमारा दिल जो बोलता है हम वो करते जाते हैं। मगर हमारे असलाफ की तरफ हम निगाहें उठाकर देखें तो उनके क्या कैफियत थे, उनके क्या मामूलात थे। वो तो अल्लाह की रजा के लिए अपनी जिंदगी गुजारा करते, जो अमल करते अल्लाह के वास्ते करते। किसी से दोस्ती करते तो अल्लाह के वास्ते दोस्ती करते, किसी से दुश्मनी उनकी हो जाती तो अल्लाह के वास्ते दुश्मनी होती, उसमें कोई दूसरा मामला उनका नहीं होता। आज हमारी दोस्ती, हमारी दुश्मनी, हमारे मामलात हमारे नफ्स की खातिर है, हमारे नफ्स की खातिर है। हम अपने नफ्स के एतबार से दोस्ती करते हैं, दुश्मनी करते हैं। अल्लाह की रजा के लिए ये कोई ऐसा मामला हमारे सामने आता ही नहीं। हज़रत क़िबला हमेशा फरमाया करते थे, एक साहब जो है वो गुजरते थे एक रास्ते से और हमेशा कहते थे, मैं तेरा बंदा नहीं तू मेरा खुदा नहीं। हर बात पे ये कहते कि मैं तेरा बंदा नहीं और तू मेरा खुदा नहीं। क्या बोलते? लोगों ने पकड़ लिया, बोले हजरत क्या फरमा रहे हैं आप अल्लाह का इनकार कर रहे हैं, अल्लाह की बंदगी से इनकार कर रहे हैं। बोले अस्तग़फिरुल्लाह, कैसी बात कर रहे हो तुम लोग। देखो मेरा जो नफ्स है ना, मुझे वो बुराई की तरफ ले जाना चाहता है। मेरा नफ्स है ना, मुझे ग़िज़ाओं की तरफ ले जाना चाहता है। कहता है कि वो गुलाब जामुन जबरदस्त है, वो जलेबी जबरदस्त है, वो बिरयानी जबरदस्त है, चलो उसको टेस्ट कर लेंगे। तो मैं अपने नफ्स से कहता हूं कि तू मेरा खुदा नहीं है जो मेरे पे हुक्म चलाने के लिए, तू मेरा खुदा नहीं है और मैं तेरा बंदा नहीं हूं, मैं तो अपने परवरदिगार का बंदा हूं। मैं तेरी क्यों सुनूं, मैं तो अपने परवरदिगार की सुनता हूं। बड़ों की बातों में भी हिकमत होती थी। तो उनका तरीका क्या था, उनके मामलात क्या थे? अल्लाह की रजा के लिए जो अमल करते अल्लाह की रजा के लिए करते। और फिर हम आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का दावा करते हैं। अगर मैं यहां सबसे पूछ लूं कि भाई आप सरकार से मोहब्बत करते हैं, तो सारे के सारे कहेंगे हम जान से ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। ऐसा है नहीं है? बोलिए जरा जोर से एक मरतबा बोलिए, आप जान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं। अमल कितना करते हैं? जिससे मोहब्बत होती है उसका तरीका अपना लिया जाता है ना, है नहीं? जिससे मोहब्बत होती है उसका क्या करते हैं हम? तरीका अपनाते हैं। किसी नाचने वाले का जो है आपसे ताल्लुक हो जाए, आप उससे मोहब्बत करने लगे। कोई नाचने वाले फिल्म अदाकार जो होते हैं उनसे मोहब्बत हो जाए, अब उसके बाद में खा वो लड़की हो खा वो लड़का हो, लड़की है तो वो नाचने वाली जो औरत है उसकी जैसी अदाएं अपनी पेश करने लगी,
اور لڑکا اگر محبت کرتا ہے تو وہ بال کیسے کٹایا ہے، وہ کیسے چلتا ہے، وہ کیسے بیٹھتا ہے، وہ کیسے کھڑا ہوتا ہے، وہ کیسے گفتگو کرتا ہے، وہ کیسے اسٹائلز مارتا ہے، بچہ پورے وہی اسٹائلز مار رہا ہے۔ اس کی مثال، زندہ مثال میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ کسی اداکار نے سر پہ بال کٹائے ٹیڑھے بنگے، تو نوجوان جو اس سے محبت کرتے ہیں اس کو اپنا فالوور بنا کے رکھے ہیں، اب اس کے فالوور بن چکے ہیں، تو جیسے ہی اس کے فالوور بن گئے تو اب کیا کیا، بال بھی تیرے تیرے کاٹنے لگے، بال بھی تیرے تیرے۔ پہلے کے زمانے میں جانوروں کے جو بال کاٹے جاتے تھے آج انسانوں کے کاٹے جا رہے ہیں، کیوں؟ اداکار نے اپنے ویسے بال بنا لیے ہیں۔ پہلے معیوب بات سمجھی جاتی تھی کہ کسی کا کپڑا پھٹ جائے تو اس کو ایک جو ہے ہمدردی کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا کہ بڑا غریب ہے، بڑا پریشان حال ہے، بڑا قسمہ پرسی کے اندر مبتلا ہے، اس کے حالات تو بڑے خراب ہو گئے ہیں کہ اس کے پاس پہننے کے لیے صدقت کے کپڑے بھی موجود نہیں ہیں، پھٹے ہوئے کپڑے ہیں۔ آج کیا ہو گیا کہ کسی ناچنے والے نے اپنے جسم پر کپڑے پھاڑ لیے، اب اس کے بعد کیا ہوا، نوجوان اپنے پیسے خرچہ کر کر اس کپڑوں کو پھٹا رہے ہیں، اچھے کپڑوں کو پھاڑ لیں اور پھاڑ کے وہ کپڑے پہن رہے ہیں اور اس میں اعزاز جو ہے محسوس کر رہے ہیں کہ بڑی عزتیں ہم کو مل رہی ہیں۔ دیکھنے والا سمجھ رہا ہے کہ ہم زمانے کے ساتھ شانہ بشانہ قدم بقدم چل رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو بھئی یہ دنیا کی محبت کرنے والے تو کامیاب ہو گئے، کپڑے پھاڑ کے کامیاب ہو گئے، بال کٹا کے کامیاب ہو گئے، انداز لہجہ بنا کر کامیاب ہو گئے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کا دعویٰ تو کرتے ہیں، بتائیں ان معاملات میں سے کون سے معاملے پہ ہم عمل کر رہے ہیں؟ غور کر لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے، اطاعت و فرما برداری کا دعویٰ ہے، ہمارے چہروں پہ داڑھی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے، ہماری نمازیں ہوتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے، ہمارے دلوں کے اندر کتنا میل بھرا ہوا ہے، ہم لوگوں کے بارے میں کتنا برا سوچتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے، آپ کا پڑوسی آپ سے راضی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے، آپ کی بیوی آپ سے راضی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے، آپ کے والدین آپ سے ناراض ہیں۔ یہ ممکن ہے؟ ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ سب معاملات ہوں اور پھر آپ دعوے دار محبت ہو کہ میں بے انتہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، تو پھر آپ اپنے آپ کو بھی احمق بنا رہے ہیں اور سامنے والے کو بھی احمق سمجھ رہے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پہ گامزن ہو جائے، واحد کلام رہیں، آپ کے زبان سے جو بات نکلے بات نہ پلٹے۔ اب ایسا ہو گیا، بعض اوقات تو ایسے ہماری مثالیں دی جا رہی، بڑی شرم کی بات ہے۔ حافظ مولانا شیخ احمد مدنی صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ حال ہی میں انتقال کر گئے، رئیس الحفاظ تھے آپ۔ تو ایک مرتبہ آپ سنا رہے تھے کہ ان کے ایک شاگرد تھے جو امریکہ کے اندر رہا کرتے تھے۔ اب وہ جو امریکہ کے شاگرد تھے ملاقات کے لیے آئے، آنے کے بعد میں انہیں اپنے ساتھی کا ایک واقعہ سنایا کہ ایک ساتھی ان کا وہ کسی یہودی کے ساتھ بزنس کر رہا تھا، وہ یہودی کے ساتھ بزنس کر رہا تھا، اور بزنس کے اندر یہ ہوا کہ جب بام عروج پر بزنس پہنچا، وہ جو یہودی تھا دھوکہ دے دیا۔ اب دھوکہ دے دیا، دھوکہ دینے کے بعد میں کیا کیا، وہ جتنا مال تھا سارا کا سارا ہڑپ لیا، جو کاروبار تھا اس پہ بیٹھ گیا اور بولا بھائی تمہارا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ بارہا بولتے رہے بھائی دے دے، وہ قطعی سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اب یہ پریشان ہوئے، اسی پریشانی کے عالم میں وہ یہودیوں کے جو مسیحا ہوتے ہیں، یہودیوں کے جو دینی رہنما ہوتے ہیں، ان کے پاس پہنچ گئے۔ کسی نے مشورہ دیا کہ جا کے تم وہاں پر بولو، غالباً تمہارا کام ہو جائے گا۔ تو یہودیوں کے جو مسیحا تھے، رہنما تھے، ان کے پاس گئے، جا کے بولے دیکھیے فلاں شخص ہے، وہ ایسا ایسا کیا ہے، ایسا ایسا کیا ہے، اس کے بعد میں مجھے ایسا دھوکہ دے دیا، میرا مال ہڑپ لیا ہے، آپ برائے مہربانی مجھ کو جو ہے عذرائے کرم وہ میرا پیسہ میرے پارٹنرشپ میں کو واپس دلا دے، ٹھیک ہے تم 3 دن کے بعد میں آؤ۔ اچھی بات ہے بول کے وہ چلے گئے۔ اب اس کے بعد میں دوسرا دن گزرا، دوسرا دن گزرتے وہ جو یہودی تھا وہ آیا، آنے کے بعد میں وہ بزنس میں سے آدھا پورا جتنا ایکول آدھا حصہ کیا، یہ سارے پیسے بھی دے دیا، سارے معاملات بھی دے دیا۔ بولا بھائی اور کچھ باقی ہوں کیا میں تمہارا؟ بولے نہیں، زمانے سے جو ہے 1-2 سال سے میں پیچھے لگا ہوا تھا، قطعی طور پہ یہ شخص کچھ نہیں دیا، دھوکہ دے رہا تھا، اور آج اس کو کیا ہو گیا، سارے معاملات دے دیا۔ اس کے بعد بولا سب ختم، تمہارا ہمارا ختم، جا رہا ہوں، چلے گا۔ بولے ایسا کیسا دے دیا؟ پھر خیال آیا میں جا کے وہ یہودیوں کے رہنما کو بولا تھا، لہٰذا وہی کچھ کام کیا ہے، لہٰذا فوراً سے جو ہے وہ رہنما کے پاس پہنچے، جا کے بولے بے انتہا آپ کا شکریہ، آپ 3 دن بولے تھے، 2 دن کے اندر ہی کام ہو گیا۔ تو بولے تمہارا کام ہو گیا نا، چلے جاؤ۔ بولے نہیں، میں آپ سے جو ہے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بتائیں
کہ یہ ہوا کیسے, یہ مجھے دے دیا کیسے, کیا معاملہ ہو گیا, کیسا یہ مجھے دے دیا, یہ تو دینے کے واسطے قطعی طور پہ تیار نہیں تھا, یہ قطعی طور پہ مجھے دینے کے لیے تیار نہیں تھا, آپ نے ایسا کیا کہہ دیا؟ بولے جاؤ تمہارا کام ہو گیا, تم چلے جاؤ. بولے نہیں بتائیے بتائیے, پیچھے لگ گیا. تو کہتے ہیں بات دراصل ایسی ہے, میں نے اس کو بلایا اور اس سے پوچھا کہ کب سے تو مسلمان ہو گیا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہمارے لیے لمحہ فکر ہے, ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے کہ ایک یہودی یہ کہہ رہا ہے کہ کب سے تم مسلمان ہو گئے, جب ویسے ہی میں اس سے سوال کیا تو فوراً توبہ کر کے تمہارا مال تمہارے کو لوٹا دیا واپس. کیا مسلمان دھوکے باز ہوتا ہے؟ کیا مسلمان تکلیف دینے والا ہوتا ہے؟ ارے ہماری تو قسمیں کھائی جاتی تھی, ہماری تو مثالیں موجود تھی کہ ہم زبان پہ سے پھرتے نہیں, ہم کسی کو تکلیف دیتے نہیں, راحت کا دوسرا نام مسلمان تھا. آج کیا ہو گیا؟ آج دھوکہ دہی کے اوپر آ گئے, آج لوگوں کو فریب میں ڈال رہے. آج جو ہے کئی لوگ ایسے ہیں معاملہ داری کرتے ہیں, فلاں کرتے ہیں, معاملہ داری کے بعد میں بکھر جاتے ہیں. جاؤ بھائی جاؤ, ہمارے سے کوئی تعلق نہیں, ہو گیا ختم, بات کرو ختم, برخاست. غلط بات, اللہ کے پاس جواب دینا پڑے گا, اللہ کے پاس جواب دینا پڑے گا. واحد کلام رہیں, زبان کی بھی حفاظت کریں. واطیع اللہ واطیع الرسول کے زمرے میں نہیں آ سکتے وہ لوگ جو دھوکہ دہی سے کام کیا کرتے ہیں, لوگوں کو پھرا دیتے ہیں, لوگوں کو تکلیفیں دیتے ہیں, زبان پر قائم ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دورہ تھا, ایک شخص عالم طواف میں تھا, اس شخص کے پیچھے اور ایک شخص تھا. اچانک سے جو ہے وہ سامنے والے کے احرام پہ پاؤں پڑ گیا, احرام کھل گیا. اب وہ جو صاحب تھے برہنہ ہو گئے, بڑے غصے میں آئے, پیچھے والے کو پچکڑ مارے, انہیں مر گیا. حضرت عمر کا دور تھا, امیر المومنین کی بارگاہ میں معاملہ پیش کیا گیا. تو آپ فرماتے ہیں قتل کا بدلہ قتل ہے, اب تجھے قصاص دینا پڑے گا. وہ کہتا حضور مجھے تھوڑا سا مہلت دے دیجئے, میں چاہتا ہوں, میرے پاس میرے بھائی کی امانت رکھی ہوئی ہے اور وہ کسی کو نہیں معلوم ہے کہاں پر ہے, اگر میرے کو تھوڑی سی 3 دن کی مہلت دے دی جائے تو میں اپنے شہر جاؤں گا, اس کا معاملہ طے کروں گا, اس کے بعد میں پلٹ کے آ جاؤں گا. اللہ اکبر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ٹھیک ہے تم کو ہم مہلت تو دے سکتے ہیں, مگر تمہاری ضمانت کون دے گا, تمہاری ضمانت کون دے گا؟ اب سارے صحابہ ٹھہرے ہوئے ہیں, سب ٹھہرے ہوئے ہیں, لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں. تو حسرت کی نگاہوں کے ساتھ دیکھنے لگا. تو اس میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے, جو بے انتہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبتوں سے سرشار, جو جلیل القدر صحابی ہیں. جب حضرت ابو ذر کا انتقال تھا تو جو ہے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 2 جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پکے ایمان والے تھے, ایک ایمان والا چلے گیا, حضرت ابو ذر اور حضرت حیدر کرار علیہ السلام. 2 جو ہے بالکل یا طور پہ سنتوں پہ گامزن تھے, ہر چیز کے اوپر, کوئی چیز میں ان سے گڑبڑ نہیں ہوتی. رونے لگے بول کے. اب وہ حضرت ابو ذر وہاں پر کھڑے ہوئے تھے, ضعیف العمری ہے. آپ نے آواز دی کہ میں اس شخص کی ضمانت دیتا ہوں. سارے کے سارے پریشان ہیں, جلیل القدر صحابی رسول ہے, انہوں نے ضمانت دے دی. بولے ابو ذر معلوم ہے نا اگر یہ نہیں آئے گا تو پھر تلوار تمہاری گردن پہ چلے گی, تمہاری گردن پہ تلوار چلے گی. حضرت ابو ذر فرماتے ہیں ہاں مجھے معلوم. بولے جاؤ 3 دن کے لیے جاؤ. اب وہ 3 دن کے لیے چلا گیا. حضرت ابو ذر اپنے معمولات کے اوپر ہیں, 1 دن گزرا, 2 دن گزرے, تیسرا دن آ گیا. سارے صحابہ پریشان ہیں, جلیل القدر صحابی رسول ہے, کیونکہ آپ نے ضمانت دی ہے, اگر وہ شخص آئے گا نہیں تو پھر گردن نکال دی جائے گی. اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ عصر کا وقت قریب ہو رہا ہے. صحابہ جا کے حضرت عمر سے کہتے ہیں عمر امیر المومنین, ہم ابو ذر کے بدلے میں پیسہ دے دینا چاہتے ہیں, آپ ابو ذر کو بخش دیں. وہ آتا نہیں معلوم. بولے نہیں پیسہ نہیں, کچھ نہیں. بولے نہیں اب تو ان سے قصاص ہی ہوگا, نہیں کچھ ترکیب نکالیے. تو آپ نے تلوار ہاتھ میں دی, ایک تخت سامنے تھا, فرماتے ہیں اس کے 2 ٹکڑے ایک مار میں کر دو. کر سکتے ہیں؟ بولے ممکن نہیں ہے. تو بولے یہ بھی ممکن نہیں ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. سارے صحابہ پریشان ہیں کہ آج ہونے والا کیا ہے, کیا آج ابو ذر کو شہید کر دیا جائے گا, ان سے قصاص لے لیا جائے. حضرت ابو ذر بے انتہا آرام میں. اب سپاہی چلے گئے ابو ذر کے گھر پہ, بولے چلو وقت ہو گیا ہے, تیسرا دن مکمل ختم ہونے پہ. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں پر جو ہے قصاص لیا جاتا تھا اس مقام پہ آئے. اب اس کے بعد میں فرماتے ہیں میں ذرا نماز ادا کر لیتا ہوں. آپ نے نماز ادا فرمائی. اب اس کے بعد میں جس مقام پہ گردن نکالی جاتی وہاں لے جا کر حضرت ابو ذر کو بٹھا دیا گیا. اللہ اکبر. جلاد بھی تیار ہے, امیر المومنین بھی سامنے موجود ہیں, سارے صحابہ ششدر و حیران ہیں, سب عالم پریشانی کے اندر ہیں, حیرت کی نگاہوں سے, اچنبے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا معاملہ ہو رہا ہے. اللہ اکبر. حکم دیا گیا, تلوار اٹھائی گئی, جلاد کے ہاتھ کانپ رہے ہیں. حضرت ابو ذر بیٹھے ہوئے ہیں,
तलवार उठाई गई। अब जैसे ही छोड़ने वाला है तलवार, घोड़ों के टापों की आवाज शुरू हो गई, अल्लाह अकबर। कहते हैं कि रुक जाओ, कोई आ रहा है। गर्द उड़ रही है, एक शख्स दौड़ता हुआ घोड़े पे आया, देखा तो वही जवान है। कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं सही वक्त पे पहुंच गया, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सही वक्त पे पहुंच गया। नहीं तो आज बेकसूर के हजरत अबू जर को अपनी जान देनी पड़ती। सामने आता है, कहता है कि मैं हाजिर हूं। अल्लाह अकबर। हजरत अबू जर गफ्फारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ऐ शख्स तू वापस क्यों आया? जवान था, रुक जाना था, अल्लाह तुझे माफ फरमा देता, मेरी तो वैसे भी उम्र हुई, ऐसे भी मरता वैसे भी मरता। बोले हजरत अगर आज नहीं आता तो लोग ये कहते कि मुसलमान धोखेबाज होता है, मुसलमान धोखेबाज होता है, इसीलिए आ गया। अल्लाह अकबर। अब उसके बाद में हजरत अबू जर को जो खिसास लेने के लिए उसके घर वाले खड़े थे, मरने वाले के, वो सारे के सारे कहते हैं कि हम उस शख्स को माफ करते हैं, इस शख्स को हम माफ करते हैं। उनसे पूछा गया, भाई तुम इसको माफ क्यों कर रहे हैं? ये तो तुम्हारे बाप का, भाई का, बेटे का कातिल है, तुम इसे माफ क्यों कर रहे हैं? बोले अगर आज मैं इसको माफ नहीं करता, वो कहते हैं कि आज हम इसको माफ नहीं करते तो लोग ये कहते कि मुसलमान के पास दिल नहीं होता। क्या नहीं होता? मुसलमान के पास दिल नहीं होता, आफू दरगुजर नहीं होता, इसीलिए हम इसको माफ करते हैं। अल्लाह अकबर। हजरत अबू जर से पूछते हैं, अबू जर इस शख्स को आप जानते थे? फरमाया नहीं। इसका नाम? बोले नहीं। इसका पता? नहीं। तो फिर आपने जमानत कैसे दे दी? फरमाते हैं अगर आज मैं इसकी जमानत नहीं देता तो लोग ये कहते कि मुसलमान खुद गर्ज होता है। तीनों क्वालिटी भी मुसलमान के अंदर नहीं होती है। अल्लाह अकबर अल्लाह। मगर आज क्या हुआ है? किसने हमें गुमराह किया है? कहां हम जा रहे हैं? किधर हम दौड़ रहे हैं? कौन से रास्ते पे जा रहे हैं? आज हम इस्लामियात से दूर हो रहे हैं, आज हम नमाज से दूर हो रहे हैं, फिर आशिक रसूल है, मोहब्बत करें। ऐसा वाकया सुनने में आया, दिल कांप गया, दिल कांप गया। एक जनाजा बेंगलुर में था, मैं अतीक अहमद साहब के पास रूबरू प्रोग्राम चल रहा था, तो अतीक अहमद साहब जब अपना बयान शुरू करे, हमारा बयान उसके बाद में उनका बयान, तो सुना रहे थे कि एक वाकया ऐसा पेश आया कि इतनी खुदगर्जी, इतनी मामलात बढ़ चुके हैं कि वालिद का इंतकाल हुआ, जनाजे की नमाज में बेटा शरीक नहीं हुआ। उससे सवाल किया गया, तू नमाज क्यों नहीं पढ़ा, मस्जिद में क्यों नहीं आया? तो बोले इत्तेफाक से मैं वो महंगा जूता पहन के आ गया था, वो जो है महंगा जूता पहन के आ गया था, करीबन 60,000 70,000 का मेरा जूता है, अब वो बाहर रखता तो कोई चोरी कर लेता, इस बात से जो है मैं नमाज के लिए अंदर नहीं आया, बाहर ही ठहरा रहा। अल्लाह अकबर। कहां चले गए? किधर है किरदार? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बतें कहां चले गई? किधर चले गई? क्या कर रहे हैं? कौन सी गुमराही के अंदर मुब्तला है? अपने आप को मुसलमान तो कहते हो, मुसलमानियत है, बाकी मामलात मुसलमानियत के हैं? गौर करें कितनी गुमराहियों के अंदर हम जा चुके हैं, कैसे हमारे हालात हो गए। फिर हम पक्के मुसलमान, अच्छे मुसलमान, हमारे जैसा कोई नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे गामजन होना पड़ेगा, आप कामयाब व कामरान होंगे, फला पाएंगे। अगर नहीं करेंगे तो फिर हम खसारे में, नुकसान में। भाई का दर्द अपने सीने में महसूस करें। हम अपने घर के सगे भाइयों का दर्द महसूस नहीं करते हैं। आज जायदाद के लिए, छोटी छोटी बातों के लिए बहन से रिश्ते खत्म हो गए कई लोगों के, भाई भाई से नहीं मिलता है। ये दुनिया के पैसे, ये दुनिया के पैसे लेके जाएंगे, कहां लेके जाएंगे? उस्मान अली पाशा को अल्लाह ने सल्तनतें अता फरमाई थी, क्या हुआ? कोई पैसे साथ ले गए? बड़े बड़े हुक्मरान मौजूद थे, आज उनकी खबरें हैं, पैसे कोई मामलात नहीं है, कोई चीज उनके पास मौजूद नहीं है, सब कुछ खत्म हो गया। तो आप अपने किरदार बनाएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे गामजन करें, सुन्नतों के आमिल हो जाएं, फिर जिंदगी भी कामयाब है, आखिरत भी कामयाब है। ऐसा नहीं